बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है कैपिटल व्यू और मैं हूं आपके साथ नासिया खान। ईरानी सरकारी मीडिया ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि अली लारिजानी जो कि सिक्योरिटी चीफ थे ईरान के, वो अमरीकी और इसराइली हमले में शहीद हो चुके हैं। सिर्फ वही नहीं बल्कि उनके बेटे मुर्तज़ा भी इन हमलों में जो है शहादत का रुतबा पा चुके हैं। ईरान की जानिब से उनकी शहादत के बाद ये कहा गया है कि अली लारिजानी की जो शहादत है उसका इंतकाम, उसका बदला ज़रूर लिया जाएगा, और ये भी कि अली लारिजानी की शहादत के बाद जो सियासी क़यादत है उसमें कोई खला पैदा नहीं होगा। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि अली लारिजानी की शहादत के बाद ईरान की जानिब से जो फ़ज़ाई हमले हैं उनमें शिद्दत आई है। ईरान ने हमला किया है तेल अवीव में, जहां उन्होंने 100 से ज़ायद जो फ़ौजी अहदाफ हैं उनको बड़ी कामयाबी के साथ निशाना बनाया है। एक तरफ हम ये डेवलपमेंट भी देख रहे हैं कि अमेरिका के जो काउंटर टेररिज्म के डायरेक्टर हैं, ईरान के हमले की मुखालिफत करते हुए उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है और अपना इस्तीफ़ा सदर डोनाल्ड ट्रंप को उन्होंने भिजवा भी दिया है। फिर हम ये भी देख रहे हैं कि बरतानिया हो, फ्रांस हो, जर्मनी हो या दीगर ममालिक हों, वो ईरान पर हमले के हामी नहीं हैं और वो उनको बेजा करार देते हैं, और वो ये चाहते हैं कि इस जंग में किसी भी किस्म की जो देरी ना हो उसको रोक दिया जाए, और वो खुद इस जंग में कूदने को तैयार नहीं हैं। फिर भी अगर सूरत हाल आप देखें तो तमाम तर दबाव, फ़ज़ाई हमलों और जितनी भी तबाही हुई है उसके बावजूद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ की बंदिश को खोला नहीं जा सका है, और जो ईरान है अपने स्टांस पे, अपने स्टैंड पे डे फर्स्ट से उसी तरह से कायम दायम है। तमाम तर सूरत हाल के पेश नज़र अरब ममालिक के वज़ीर ख़ारजा का एक अहम इजलास रियाद में तलब किया गया है। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इस्हाक़ डार इसमें शरीक होंगे और वो इस दौरे पर हैं भी, ताकि मशरिक़ वस्ता की जो बिगड़ती हुई सूरत हाल है, जो दिन ब दिन पेचीदा होती जा रही है, संगीन होती जा रही है, उसका कोई हल निकाला जा सके। और ख़ास तौर पर आज हम ये भी बात करेंगे कि अक़वाम मुत्तहिदा की जो रिपोर्ट सामने आई है इस तमाम तर पेचीदा सूरत हाल के तनाज़ुर में किस तरह से अगर ये जंग तवालत पकड़ती है तो वो इंसानों को किस हद तक मुतासर कर सकती है, उस पर भी अपने प्रोग्राम में हम बात करेंगे। अपने जो पैनलिस्ट हैं उनका तारुफ करवा देती हूँ, फिर हम प्रोग्राम को आगे लेकर चलेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं रशीद साफ़ी साहब, बहुत शुक्रिया सर आपका। उनके साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब, उनके साथ मौजूद हैं शनीला अमार साहिबा, नाज़िया मुस्तफ़ा हमें ज्वाइन कर रही हैं, और आगा इकरार हारून साहब हमें जूम पे ज्वाइन करेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। रशीद साफ़ी साहब, सूरत हाल आपके सामने है। एक जो एक गलत फहमी कह लीजिए, या हम ये कह सकते हैं कि जो कहा जा रहा है कि मिस कैलकुलेशन हुई है। ऐसा लग रहा था जैसे ये ईरान को सिरनगू कर लिया जाएगा, लेकिन वक्त गुजरते साथ तीसरे हफ्ते में ये गालिबन दाखिल हो चुकी है जंग, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ न सिर्फ इसमें शिद्दत आ रही है बल्कि ईरान का स्टांस पहले से भी ज़्यादा सख्त होता जा रहा है। जी शुक्रिया नाज़ी, आप दुरुस्त कह रही है। अब तो हम जैसे जो गैर जानिबदार तज्ज़ियाकार है या जो सहाफ़ी है वो तो रोज़ अव्वल इस बात को तस्लीम कर रहे थे कि अमेरिका ने गलती की है, बग़ैर किसी प्रोवोकेशन पे उन्होंने ईरान पे, इसराइल के कहने पे हमला किया है, और ये जंग तवील भी होगी, लीथल भी होगी, खौफनाक भी होगी, और इसके असरात दुनिया भर पे पड़ेंगे। वो तो बिल्कुल एक वाज़ेह सी बात थी, ये कोई इतनी रॉकेट साइंस इसमें ऐसी नहीं थी कि उसके लिए कोई ज़्यादा जहन लड़ाने की ज़रूरत थी। लेकिन बात तो वो ज़्यादा वज़न रखती है जो अंदर से निकल है, जो अपनी सफ़ों से जो आवाज़ उठती है उसको ज़्यादा दुनिया अहमियत देती है, और जो डोनाल्ड ट्रंप साहब के बड़े काबिल एतमाद इंटेलिजेंस ऑफिसर जो जिसका आप जिक्र कर रही है, जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया और अपने इस्तीफ़ा में बिल्कुल कुल के डोनाल्ड ट्रंप साहब के इन तमाम दावों की कली खोल के रख दी है कि ईरान इमीडिएटली कोई ख़तरा अमेरिका या अमेरिकी अवाम के लिए या उनके मफाद के लिए नहीं था। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने सिर्फ और सिर्फ इसराइल को खुश करने के लिए और अमेरिका में मौजूद इसराइली और यहूदी लाबी के कहने पर ईरान पे दावा बोल दिया। लिहाजा वो इस गैरमानी, गैर मंतकी और गैर इंसानी अमल का हिस्सा नहीं बन सकते, और उन्होंने स्टेप डाउन करते हुए ऐलान किया है कि वो मज़ीद ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा नहीं रहेंगे। ये कोई आम इंटेलिजेंस ऑफिसर नहीं थे, CIA के लिए बहुत बड़ी खिदमात थी इनके लिए। शाम, इराक़ और इस किस्म के बाकी जो थे ये साहब और इनकी बीवी, बल्कि इनकी बीवी जान से गई है शाम में एक कम्बैट में, और वो उसको एक बड़ा दर्जा मिला है मिलिट्री सतह पे अमेरिका में। लेकिन इन्होंने अब कह दिया है तो दुनिया की जो पहले से उंगली उठी हुई थी डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसियों पे कि वो जिद में आके, अना में आके ईरान में बिलावजा जंग करवा रहे हैं और वहाँ पे अमवात हो रही है,
اب یہ بات ثابت ہو گئی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پہ جو ہے دباؤ بڑھ رہا ہے، نہ صرف دنیا کے باہر سے بلکہ اپنے امریکہ کے اندر سے، اور یہی وہ ایک فرسٹریشن ہے، ایک غصہ ہے جس کے نتیجے میں علی لاریجانی صاحب کو شہید کیا گیا، اور ابھی نئی تازہ اطلاعات ہے کہ ایرانی انٹیلیجنس چیف جناب خطیب صاحب کو بھی مار دیا گیا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے یہ اب ہمیں یہی لگتا ہے کہ امریکہ نے پہلی دفعہ اسٹریٹجک انالیسس صحیح نہیں کیے تھے اور مس کیلکولیشن کی تھی۔ بالکل ٹھیک ڈاکٹر صاحب، ایک اہم پہلو اس میں ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے کہ ایران جنگ کے حوالے سے جو گمان کیا جا رہا تھا کہ دنیا کی سپورٹ حاصل کر لی جائے گی، ان کا موقف بھی اپنے موقف کے ساتھ ملا لیا جائے گا، اس پہ ہمیں کامیابی ہوتی نظر نہیں آ رہی ہے۔ دنیا کے دیگر ممالک ہیں، ان کا بڑا واضح موقف ہے، وہ کسی بھی طور اس جنگ میں کودنے کو تیار نہیں ہیں، بلکہ امن کی بات کر رہے ہیں، سفارتکاری کی بات کر رہے ہیں، بات چیت کی بات کر رہے ہیں۔ تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سارے معاملے کے اندر امریکہ اور اسرائیل ہمیں آئسولیشن کا شکار نظر آ رہے ہیں؟ جی بالکل، دیکھیے کہ سابق وزیر خارجہ ہیں امریکہ کی، ان کی ایک گفتگو سامنے آئی ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس عمل نے امریکہ کو نہ صرف آئسولیشن میں مبتلا کر دیا ہے بلکہ امریکہ کو اس کے زوال کے راستے پر گامزن کر دیا ہے، اور زوال کا یہ سفر تیز ہو گیا ہے۔ سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے کہ جو ایک میکنزم، ریاستی میکنزم ہوتا ہے جس کے تحت فیصلے ہوتے ہیں اور اس کے بعد ان پر امپلیمنٹیشن ہوتا ہے، موجودہ انتظامیہ نے اسے بائی پاس کر کے بالکل ایک فرد کی طرح سے، جیسے ایک ڈکٹیٹر کرتا ہے، وہ فیصلے کر کے انہوں نے امپلیمنٹ کر دیا، اور نہ اس کا آگے سوچا نہ پیچھے سوچا، اور تباہی کے راستے کو چن لیا۔ تو اب اس کا یہ تو درست ہے کہ ایران کا آپ نے جتنا نقصان، بلکہ درست یہ کہا جاتا ہے کہ صرف ایٹم بم سے حملہ نہیں کیا گیا ایران پر، باقی ایران کو بے تحاشا نقصان پہنچا دیا گیا۔ اس کے باوجود جو ایران کی استقامت ہے، جو ان کی اسٹریٹجی ہے، اس نے ایران کو یعنی اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کا موقع فراہم کر دیا ہے، اور اس کے جو مخالفین ہیں ان کے لیے ہزیمت کا راستہ یعنی راستہ دکھا دیا ایران نے۔ ایک بات تو یہ ہو گئی۔ دوسری بات یہ کہ اب جیسے آپ نے کہا نا کہ تنہائی، یہ تنہائی انہیں اپنے گھر میں بھی مل رہی ہے۔ جیسے ابھی یہ جو کاؤنٹر ٹیررزم چیف ہیں ڈائریکٹر صاحب، انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے اسرائیل کے کہنے میں آ کے انہیں خوش کرنے کے لیے یہ جنگ کی، تو دراصل یہ کہہ کر ان کے ایک اہم آدمی نے اس جنگ کا اخلاقی اور قانونی جواز دونوں ختم کر دیے ہیں، اور اس چیز کی وجہ سے خود امریکہ اس کے اندر داخلی عدم استحکام بھی پیدا ہوگا، اور خود ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے لیے سیاسی مشکلات پیدا ہو جائیں گی، اور جو نومبر میں اب وہاں مڈ ٹرم ہونے جا رہا ہے اس میں انہیں بڑے چیلنج کا سامنا ہوگا۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اور دوسری طرف اسرائیل کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، اور اس کا کیا جواز ہے۔ دنیا میں آج تک بڑی بڑی خوفناک جنگیں ہوئی ہیں، لیکن کبھی کسی نے کسی ملک کے سربراہ حکومت کو، سربراہ مملکت پہ حملہ نہیں کیا۔ تو دراصل جتنے نارمز تھے، جتنے عالمی قوانین تھے، اس جنگ میں انہیں توڑ دیا گیا ہے، اور اس کے نتیجے میں اب دنیا مزید تباہی کے قریب جا پہنچی ہے۔ یہ سوچنا ہوگا، اور یہی بات تو سابق وزیر خارجہ نے کہی کہ دراصل ہم ایک ایسے کم فہم لوگوں کی قیادت میں مجبور کر دیے گئے ہیں کہ جن کو نہ اپنا نیکی کی خبر ہے، نہ اپنی برائی کی خبر ہے، کوئی انہیں فائدہ نقصان کی کوئی صلاحیت، سمجھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور اس میں یقیناً یہ آئسولیشن کا بھی شکار ہے، اور خطرہ اب اس آئسولیشن اور اس مایوسی سے یہ پیدا ہو گیا ہے کہ کہیں کوئی ایسی حماقت نہ کر دیں جس سے انسانیت خطرے سے دوچار ہو جائے، کوئی بڑا المیہ پیدا ہو جائے۔ بالکل ٹھیک۔ شلیلا، اقوام متحدہ کی جو رپورٹ ہے وہ کافی چشم کشا ہے، وہ بتا رہی ہے کہ اگر یہ طوالت پکڑتی ہے تو ایک بہت بڑا انسانی المیہ جنم لے سکتا ہے، اور بھوک کا شکار ہو سکتی ہے انسانیت۔ پہلے تو یہ بتائیے گا، آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے؟ کیا یہ سچویشن آپ کو اسکلیٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ آنے والے وقت میں کسی طور ڈیفیوز ہو جائے گی؟ کیونکہ سفارتکاری تو اپنی پیک پر ہے، کوشش کی جا رہی ہے، خاص طور پاکستان کا کردار اس میں بڑا اہم ہے۔
بہت شکریہ نازیہ. نازیہ بات یہ ہے کہ اگر اس سٹارٹ کے اندر کچھ سینٹری پریویل کرتی تو شاید ہمیں کچھ چیزیں نظر آتی کہ اتنی زیادہ آگے نہ بڑھتی اور کہیں نہ کہیں چیزیں جو ہیں وہ ختم ہونا شروع ہو جاتی. لیکن اب ایشو یہ ہے کہ جب وہاں پر ان کے آپ نے پہلے خامنائی صاحب کو جو ان کو شہید کیا ہے, پھر اب ان کے سیکیورٹی کے جو ہیڈ ہے ان کو آپ نے شہید کیا. اب آج ایران کی طرف سے ابھی تھوڑی دیر پہلے وہاں سے بیان آیا, انہوں نے کہا کہ جی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ ہمارے سرپرائز کا انتظار کریں. تو اب ظاہر ہے دونوں سائڈ سے اوپر جو ہے وہ کوئی بھی اپنی انا کی وجہ سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں. ظاہر ہے ایران کا نقصان زیادہ ہوا ہے, وہاں پہ سیولین کیجولیٹیز بھی ہوئی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں کمپنسیٹ کریں, ہم بیٹھتے ہیں مذاکرات کے اندر. لیکن اصل چیز تو یہ ہے کہ امریکہ نے کس بنا کے اوپر, کن وجوہات کے اوپر یہ سارا کام کیا ہے. اب تو وہاں سے جو کاؤنٹر ٹیررزم کے جو ایڈوائزر ہیں جنہوں نے استعفیٰ دیا ہے, وہ ساری دنیا کے سامنے انہوں نے اس چیز کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا جو ہم پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ یہ سب کچھ اسرائیل کی ایما کے اوپر کیا گیا ہے. اس کو خوش کرنے کے لیے یہ حملہ کر دیا گیا, کیونکہ کچھ دن پہلے وہ خود بھی کہہ رہے تھے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کہ مجھے مس گائیڈ کیا گیا, مجھے کہا گیا تھا کہ ایران ہم پہ حملہ کرنے والا تو اس لیے میں نے اس کے اوپر حملہ کر دیا. اب وہ جو مس کیلکولیشن تھی وہ اب ہو چکی ہوئی ہے. اب ایشو یہ ہے کہ جو بھی چیز ہوگی وہ ایران کی شرائط کے اوپر ہوگی. پاکستان اپنا کردار ادا کر رہا ہے, چین بھی اس کے اندر ہے, روس بھی انوالو ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جو یہ کاؤنٹر ٹیررزم کے جو ایڈوائزر نے استعفیٰ دیا, اس کے بعد جو فرانس اور جو جرمنی ہے وہ تو پہلے ہی خدشات کا اظہار کرے تھے, ان کی بات کی بھی تصدیق ہو رہی ہے. مشرق وسطیٰ کے ممالک جو تھے جن کے بارے میں یہ تھا کہ ایران کی وہاں پہ امریکی بیسس کے اوپر جو حملے کر رہا ہے تو وہ بھی جنگ میں کودے گے, وہ نہیں کود رہے ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں جن سے کی سپورٹ کم ہوتی جائے, تو لگ رہا ہے چیزیں آگے بڑھیں گی تو پرابلم ہوں گے. انرجی کا کرائسس ہوگا, مہنگائی آئے گی, مہنگائی کی وجہ سے لوگوں کے روزگار جائیں گے, صنعتیں, بزنس لوگوں کے ختم ہونے شروع ہو جائیں گے. یہ پریڈکشن بھی ہو رہی ہے کہ یہ جون تک گئی تو 4.5 کروڑ لوگ جو ہیں وہ بھوک کی کمی کا شکار ہو جائیں گے. مشرق وسطیٰ کے اندر بھی سارا جو فوڈ اور یہ سب کچھ ہے دوسرے ممالک سے جو برآمد کرتے ہیں اس کے اندر خلل پڑ رہا ہے. آبنائے ہرمز کی وجہ سے لندن کے اندر کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ اور 2-3 مہینے گئی تو وہاں پہ 1 لاکھ سے زیادہ لوگ جو ہیں بے روزگار ہو جائیں گے. تو یہ وہ خوفناک انکشافات ہیں جو اس جنگ کی وجہ سے کیے جا رہے ہیں اور جس کی دنیا پہ اثرات ہو رہے ہیں. لیکن پہلی دفعہ یہ ہے کہ امریکن قوم جو ہے وہ سب سے زیادہ احتجاج کر رہی ہے. وہاں پہ اب ڈیوائیڈ ہو چکے ہوئے ہیں. ڈیموکریٹس جو تھے وہ کر رہے تھے سینیٹرز, اب ریپبلکن سینیٹرز جو ہیں وہ بھی اب نکتہ چینی اس کے اوپر کر رہے ہیں کہ جی آپ کیا سوچ کے اس جنگ کے اندر گئے ہیں جس سے کوئی نتیجہ بھی نہیں مل رہا. تو حالات خراب ہیں. اگر آگے یہ جنگ جاتی ہے کہیں نہ کہیں اب امریکہ کو سوچنا ہوگا, اپنی انا کو پیچھے دھکیلنا ہوگا اگر وہ دنیا کی تباہی نہیں چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا نازیہ, ایران کو یقینی طور پہ بڑا جانی اور مالی نقصان ہوا ہے, ڈاکٹر صاحب ابھی یہ فرما رہے تھے اور ہم نے دیکھا بھی, لیکن اس کے باوجود بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایران کے اندر بڑا اسٹرانگ ایک سیاسی اور سماجی نظام موجود ہے انڈاؤٹیڈلی, کیونکہ یہ سوچا جا رہا تھا کہ ان کی جو ٹاپ لیئر لیڈرشپ ہے اس کو ہم اگر راستے سے ہٹا دیں تو ڈی مورلائز ہو جائے گی پوری قوم. لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ پہلے سے زیادہ طاقتور بن کے سامنے آئے ہیں, بلکہ پوری قوت کے ساتھ مقابلہ بھی کر رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہاں پر بھی اس قوم کو سمجھنے میں ذرا غلطی ہو گئی ہے اور اب یہ معاملہ جو ہے وہ اب گلے پڑ چکا ہے, کیونکہ ایران جو ہے پہلے سے زیادہ ہر روز حملوں میں شدت بھی لا رہا ہے اور وہ کہہ بھی رہا ہے کہ ہم نے جنگ بندی کی کسی طور درخواست نہیں کی. بالکل شکریہ نازیہ. دیکھیے امریکہ نے بہت بڑی مس کیلکولیشن کی, چھوٹی سی غلطی یا ذرا سی غلطی نہیں کی, امریکہ نے بہت بڑی غلطی کی ہے. وہ سمجھتے تھے کہ جو ایرانی قوم ہے شاید یہ بھی دوسرے ممالک کی طرح جس پہ پہلے امریکہ اپنا ایک اثر و رسوخ رکھتا ہے یہاں پہ کچھ کرنے میں کامیاب ہو گیا, لیکن یہاں پہ وہ کچھ نہیں کر سکا. جیسا کہ امریکہ کو شروع میں یہی لگتا تھا کہ جب ہم حملہ کریں گے تو اس کے بعد ان کے اندر سے ہی لوگوں کو ہم اکسائیں گے اور کہیں گے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ اٹھ کھڑے ہوئے. لیکن ایران کے اندر جو کچھ بھی ہو, ایران کے اندر جتنے بھی گروپس ہوں, چاہے وہ اپنی حکومت سے خوش ہیں نہیں ہیں, اس قانون سے خوش ہیں نہیں, یہ ایک علیحدہ سٹوری ہے. لیکن جب باہر سے کوئی حملہ کرتا ہے یا باہر سے کچھ اس طرح کے لوگ آتے ہیں وہ سب ایک ہو جاتے ہیں اور پھر وہ اپنے ملک کے لیے اپنی حکومت کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو یہ مس کیلکولیشن تھی ان کی. باقی جو حالات ہیں وہ بہت زیادہ اب مزید خراب اس لیے بھی ہوں گے کہ مین لیڈرشپ کو انہوں نے ٹارگٹ کیا. اس کے بعد علی لاریجانی صاحب کو ان کی بھی شہادت کی جو خبر ہے وہ چل رہی ہے. تو اس کے بعد ایران نے یہ کہا ہے کہ اب ان کا جو رسپانس ہے وہ آپ دیکھیں گے, ہمارے جو رسپانس کا آپ انتظار کریں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے اسرائیل کے اوپر جو ہے ایران کی طرف سے بمباری کی جا
जा रही है। गो कि इजरायली मीडिया उतना दिखा नहीं रहा, लेकिन कुछ जो इंटरनेशनल दूसरे मीडिया चैनल्स हैं, अगर आप उनकी स्टोरीज उठा के देखें, कुछ जर्नलिस्ट जिन्होंने वहाँ पे, कुछ इंडियन जर्नलिस्ट भी हैं जिन्होंने एक्सेस किया उन एरियाज को, और दिखा रहे हैं वो कि कितनी ज़्यादा वहाँ पे तबाही हुई है। गो कि इसराइल उस तरह से दिखा नहीं रहा। फिर नेतन्याहू का आप देख लें कि उन्होंने इस जंग को इनिशिएट कर लिया, अमेरिका को उसमें घसीट लिया और ट्रंप को मुश्किल सिचुएशन में लाके खड़ा कर दिया, और अभी अपनी जो वीडियोस है वो एआई जनरेटेड वीडियोस ला के लोगों को बता रहे हैं कि ये इस तरह से कभी उनकी 5 उंगलियां, कभी 6 कान, कभी कुछ, कभी 6 उंगलियां नजर आ जाती हैं। तो अजीबोगरीब सी सूरत हाल है। लग ऐसे रहा है कि आने वाले दिनों में शायद नेतन्याहू के बारे में भी कुछ इस तरह की खबर मिले, क्योंकि अभी तक वो मीडिया के सामने नहीं है। जब तक वो किसी प्रेस के सामने नहीं आते हैं तो ये भी कहना कोई इतना आसान नहीं है कि अभी वो हैं या मारे गए हैं उस हमले में, क्योंकि ये भी एक बात हो सकती है कि हो सकता है कि वो मारे गए हैं उसी की रिएक्शन में जो अली लाराजानी साहब का जो उनकी शहादत हुई है, शायद ये उसी चीज़ का था। लेकिन अब ये इसी तरह की चीज़ चलती रहेगी। अगर ईरान पे करेंगे, ईरानी भी जवाब में उनके ऊपर वो करेंगे। लेकिन अमेरिका जो वो सबसे ज़्यादा मुश्किल सिचुएशन में फंसा हुआ इस टाइम, क्योंकि अमेरिका के अपने अंदर से उसके ऊपर बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज हो रहा है। जो हम बात कर रहे हैं कि काउंटर टेररिज्म के जो डायरेक्टर है उन्होंने इस्तीफा दिया, उन्होंने कहा कि मेरा ज़मीर इस चीज की इजाजत ही नहीं देता कि ईरान कह रहे कि ईरान से हमें कोई खतरा नहीं था अमेरिका को। इन्होंने जानबूझ के उनके ऊपर सारी चीजें की। तो जब उनके अपने ही लोग उनको छोड़ रहे हैं और उनके अंदर से ही जो उनके साथ के लोग हैं ट्रंप के, वो उनसे खुश नहीं है, तो चीजें आगे कैसे चलेंगे? मिड टर्म इलेक्शन में आगे उन्होंने जाना है, वो किस मुंह से जाएंगे? वो तो समझते थे कि मैं बड़ा फातेह होके जाऊंगा और बताऊंगा देखें मैंने अमेरिका के लिए ये किया और वो किया, लेकिन लग ये रहा है कि ट्रंप दोनों तरफ से ही फंस गए हैं। अगर हम ओवरऑल बात करें कि इस जंग जो है अभी इतनी जल्दी खत्म होती है हमें नजर नहीं आती, जैसा कि हम बार बार ये कह रहे हैं कि ईरान का जितना नुकसान हुआ ये मुमकिन ही नहीं कि वो जंग बंदी की तरफ जाए। इस जंग के खात्मा चाहते हैं, क्योंकि जंग खत्म होगी तो मामला सुलझेंगे ना। जंग बंदी के बाद तो फिर आपको होशियार रहना पड़ता है, एक्टिव रहना पड़ता है कि फिर से कोई इस तरह की स्ट्राइक ना आ जाए तो फिर आपको भी उसका रिस्पॉन्ड करना पड़ता है। और पाकिस्तान अपना रोल उसमें अदा कर रहा है, और इसमें ईद के बाद चीजें और इसमें डेवलपमेंट नजर आएगी। सऊदी का विजिट भी है, पाकिस्तान, ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जो मामला है उस पर भी बात करेगा। ओवरऑल जो अमेरिका और ईरान के मामला हैं उनकी बेहतरी के लिए भी हम अपनी सफारती सतह पर कोशिश जारी रखेंगे। आगा साहब, इस सारी सूरत हाल पे आपका तज्जिया क्या कहता है? आप क्या समझते हैं कि फर्दर एस्केलेशन होगी या मामला कुछ डिफ्यूज भी होगा? खासतौर पे फरमाइएगा कि अरब ममालिक के वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो सर जोड़ कर बैठे हैं, नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार इसमें शरीक हैं। इसी सूरत हाल पर बात होगी और पाकिस्तान हमेशा अमन का दाई रहा है। आपको लगता है कि इस इजलास का कोई टेंजिबल आउटकम हमें नजर आ सकेगा तमाम तर सूरत हाल के पेश नजर? बहुत शुक्रिया नाज़िर साहिबा। जहाँ तक इस इजलास की बात है उसके बारे में आई कीप माई फिंगर क्रॉस जब तक उसके रिजल्ट्स नहीं आते हैं, क्योंकि जो इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया में जो खबरें आ रही हैं, खासकर जो अमेरिकन प्रो आप कह सकते हैं मीडिया है इसका ट्रंप का, उनका ये कहना है कि सिंस के हमें यूरोप से और नेटो से कोई सपोर्ट उस तरह नहीं मिली है ट्रंप को, तो ट्रंप हर सूरत में सपोर्ट हासिल करना चाह रहा है उसके जो मिडिल ईस्टर्न एलाइज हैं। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से तो देखा जाए तो ये इजलास बहुत क्रिटिकल है। और इस इजलास में अगर बात होती है स्टेट ऑफ हॉर्मस की और ये स्टेटमेंट आ जाती है कि स्टेट ऑफ हॉर्मस को हर सूरत में हम खोले रखेंगे, तो फिर तो वही बात है जो कि अमेरिकन मीडिया कह रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आई कीप माई फिंगर क्रॉस इसके रिजल्ट्स क्या आते हैं। जहां तक बात है ओवरऑल कि ये जंग कब खत्म होगी, देखिए ये जंग एप्सिलॉन फाइल की जंग है जी और ये जो यूरोप इससे थोड़ा सा रिस्ट्रेन करना चाह रहे हैं, तो उसकी बहुत बड़ी रीजन यूरोप की जो इंटेलिजेंस नेटवर्किंग्स हैं उनको ये खदशा है उनको कि शायद ट्रंप लेटर और सूनर एक लिमिटेड एटॉमिक बॉम्ब इस्तेमाल करेगा। वो इसका हिस्सा नहीं बनना चाहता उस डिजास्टर का एक्चुअली। और ये जो अमेरिका के अंदर से आवाजें आ रही हैं ये भी शायद इसीलिए आ रही है कि कोई भी इतनी खौफनाक चीज का हिस्सा नहीं बनना चाहता, क्योंकि अमेरिकन मीडिया जो है, जो प्रो मीडिया है इसका ट्रंप का, वो बार बार खबरें और ओपेट छाप रहा है कि ये जंग जितनी लेट होगी उतना दुनिया को नुकसान होगा। तो फिर आप पढ़ लेना जो स्टेटमेंट अमेरिका ने रिलीज की थी जस्ट आफ्टर अपना अटैकिंग हिरोशिमा नागासाकी, उसका तो वर्बेटम हमारे पास है, ऑलमोस्ट वही वर्बेटम इस वक्त अखबारों में छापा जा रहा है। तो उसमें भी अमेरिका ने तो यही कहा था ना कि सिंस के वॉर वाज नॉट अंडर कंट्रोल और पूरी ह्यूमैनिटी को नुकसान पहुंचा रही थी, देयरफॉर मैंने ये एटम बम इस्तेमाल करके जंग को खत्म कर। तो वो जस्टिफिकेशन अमेरिकन न्यूज़पेपर और ऑपेट
آج کل فراہم کر رہے ہیں یو ایس کو کہ ٹھیک ہے یہ جنگ تو بند نہیں ہو رہی تھی, پوری دنیا کو نقصان ہو رہا تھا, 14 کروڑ کے 4 کروڑ لوگوں نے بھوکا مر جانا تھا, ہم نے جنگ ختم کر دی. یہ ہے ایک سائڈ جو اللہ کرے نہ کرے میرے منہ میں خاک یہی ہو, یہی سین ہو جو کہ مجھے انٹرنیشنل میڈیا میں نظر آ رہا ہے یا تھنک ٹینکس کو میں پڑھ کے نظر آ رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ تاریخ ہے ایک پوری اس کی ایران کی. ایران نہ کبھی جھکا ہے نہ کبھی رکا ہے. کہتے ہیں کہ پرشین آنر نیور سٹاپس. ایک پرشین آنر بھی اس میں ہے, ایک اس کے اندر ایک ریلیجس فیکٹر بھی ہے. دونوں جو ہے وہ کہتے ہیں کہ سرنڈر نہیں کرنا. ٹھیک, تو اس کے لیے چاہے پوری کی پوری قومیں انہوں نے مروا دی ہیں. جن کے وہ ماننے والے ہیں ان کو پتا تھا کہ میرے بچوں نے شہادت لینی ہے, میرے 6 مہینے کے بچے نے بھی شہادت لینی ہے, انہوں نے لی شہادت. درست. تو یہ ایک اور یہ پلانڈ ہے کیونکہ اینتھروپولوجسٹ بہت بڑا بیٹھا ہوا ہے امریکہ میں, اسے پتا ہے ایران نے سرنڈر نہیں کرنا ہے. پتہ ہے ان کو پہلے سے ہی پتا ہے, انہوں نے جنگ شروع کرنے سے پہلے انہوں نے پتا تھا کہ ایران کیا ری ایکشن شو کرے گا. یہ ساری چیزیں آپس میں کنیکٹڈ ہیں. بس اللہ تعالیٰ اس پوری خطے کو کسی بہت برے وقت سے بچا. آمین. بالکل ٹھیک, ہم یہی دعا کر سکتے ہیں کہ آنے والا وقت جو ہے امن اور خوشحالی کا ہو, خطے کے بہتر مستقبل کی جانب ہم گامزن ہو سکیں. پاکستان کی تمام تر کاوشیں اسی لیے آپ دیکھ بھی رہے ہیں, وزیر اعظم بھی براہ راست جو خطے کے دیگر پڑوسی ممالک ہیں ان کے ساتھ ہر روز رابطے میں ہیں کہ کسی طرح سے سفارتکاری کے ذریعے اس کا حل نکل سکے. بہرحال یہاں پر لیں گے بریک سے واپس آئیں گے, نیکسٹ ٹاپک کی جانب جائیں گے. آپ ہمارے ساتھ. ویلکم بیک جناب. پروگرام کے دوسرے حصے میں جانے جائیں گے اور آپ جس طرح کہ جانتے ہیں کہ آپریشن غضب الحق بڑی کامیابی کے ساتھ جاری ہے. پاک فوج تمام ان ٹھکانوں کو دہشت گردوں کے جو کہ افغانستان میں موجود ہیں جہاں سے براہ راست پاکستان پر دراندازی ہوتی ہے, بڑی کامیابی کے ساتھ ان ٹھکانوں کو تباہ کر رہے ہیں. لیکن اب جو خبر سامنے آئی ہے لیٹسٹ وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ پاکستان کا عید الفطر کے موقع پر آپریشن غضب الحق کو روکنے کا فیصلہ سعودی عرب, قطر اور ترکی کی درخواست پر یہ آپریشن عارضی طور پر روکا گیا ہے. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا طارق نے ایکس پر یہ پیغام اپنا دیا ہے اور یہ ہم آپ کے ساتھ شیئر بھی کر رہے ہیں. اور یہ کہا گیا ہے کہ اس کا جو اطلاق ہے وہ آج رات 12 بجے سے 24 مارچ رات 12 بجے تک ہوگا. سرحد پار سے اگر کسی قسم کی کوئی دراندازی کی گئی, کسی قسم کی کوئی حماقت کی گئی تو پھر اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا اور پوری شدت کے ساتھ دیا جائے گا. پاکستان یہ اقدام نیک نیتی کے ساتھ کر رہا ہے, اسلامی روایات کے احترام میں کر رہا ہے, ایسا کہا گیا ہے وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا طارق کی جانب سے. تھوڑی سی بات کو آگے بڑھاتے ہیں, پھر اس پر بھی آتے ہیں. ہم نے یہ بھی دیکھا ہے ناظرین کہ افغان طالبان جو کہ ان کے جو سیاسی اور عسکری مخالفین ہیں, یورپی پارلیمنٹ میں 2 روزہ اجلاس ہوا جس میں انہوں نے جو موجودہ رجیم ہے اس پر کڑی تنقید بھی کی ہے. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ ہے جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ نیشنل موبلائزیشن فرنٹ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے. یہ کیوں ضروری تھا, کیوں وہاں کے نوجوانوں کو, افغانستان کے نوجوانوں کو لگا کہ طالبان رجیم کے خلاف ایک ایسا فرنٹ کھولنا چاہیے, کیونکہ ان کو یہ لگ رہا ہے کہ جو طالبان رجیم ہے وہ ان کی کسی بھی طرح حقیقی نمائندہ جماعت نہیں ہے اور انہی کی وجہ سے افغانستان مسلسل دباؤ کا اور تباہی کا شکار ہوتا جا رہا ہے. تمام تر صورتحال پہ بات کرتے ہیں. سب سے پہلے صافی صاحب, یہ جو اقدام پاکستان نے اٹھایا ہے یہ کس قدر خوش آئند ہے, اور یہ جو اسلامی روایات کو مد نظر رکھتے ہوئے جنگ بندی کا اعلان کیا گیا ہے عارضی طور پر, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا خوبصورت جسچر ہے جو پاکستان کی طرف سے دیا گیا ہے؟ نازیہ, بہت ہی اچھا اور احسن اقدام ہے. ماہ رمضان کا مقدس مہینہ ہے, ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان نے بعد ناخواستہ افغانستان کے اندر کارروائیاں شروع کی ہے اور کوشش ہمیشہ سے یہی کی ہے کہ ملٹری اور پاکستان کے لیے خطرے والی جو مقامات ہیں خطرے والے, صرف ان کو نشانہ بنایا ہے. اور اب چونکہ عید الفطر کا ایک سعید موقع آ رہا ہے تو پاکستان نے پاکستان نے بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے دوستوں کو کریڈٹ دیا ہے, ترکی, سعودی عرب اور قطر جیسے ممالک کو, لیکن پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو, پاکستانی حکومت کو ہم جانتے ہیں کہ درد دل رکھنے والا ایک سیٹ اپ ہے یہاں پہ, اور یہ پاکستان نے کرنا تھا. عید کے موقع پہ پاکستان نہیں کر سکتا تاکہ افغانستان کے جو ایسے عوام جو پاکستان کے خلاف نہیں ہیں ان کو زیادہ کوئی مشکلات درپیش ہو. تو پاکستان کا یہ اقدام دنیا بھر میں سراہا جا بھی رہا ہے فوری طور پہ, اور اس کے اچھے نتائج بھی میری نظر میں اب
پرامن افغانوں کے ذہن پہ مزید راسخ ہوں گے جو پاکستان کے دشمن نہیں ہیں. دوسری بات جو آپ کر رہی ہیں یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ طالبان کے خلاف وہاں پہ ریزسٹنٹ ہو رہی ہے. اس سے پہلے طالبان کے قیام کے ساتھ ہی آپ جانتی ہے آپ کے کئی پروگرام میں ہم نے ماضی میں اس پہ بات کی تھی کہ افغان ریزسٹنٹ فرنٹ نے شروع سے طالبان حکومت کے خلاف ریزسٹنٹ دکھائی تھی اور احمد شاہ مسعود جو ایک آئیکانک ہیرو ہے افغانستان میں، شمالی افغانستان میں خصوصی طور پر ان کا جو فرزند ہے احمد شاہ مسعود جونیئر، وہ شروع دن سے طالبان کی مزاحمت کر رہے ہیں اور جب سے پاکستان نے حملے شروع کیے تو وہ اس حوالے سے کافی ووکل ہے. پاکستان کے ماضی میں بدترین دشمن اور مخالف رہنے والا امر اللہ صالح جیسے رہنما ہو، وہ بھی طالبان کو ناجائز حکومت کہہ رہے ہیں. دبئی میں موجود ڈاکٹر اشرف غنی ہوں، وہ بھی طالبان کو جو لیجیٹیمیٹ حکومت نہیں مان رہے. جو یرغمال بنائے گئے افغان لیڈر ہے جس طرح حامد کرزئی ہے، میں نے جان بوجھ کے ان کے لیے یرغمال لفظ استعمال کیا، وہ مجبور ہے اس لیے کابل سے ان کو باہر جانے کی اجازت نہیں ہے. حامد کرزئی ہو، ڈاکٹر عبداللہ ہو، استاذ ربانی کی جماعت ہو، استاذ سیاب کے لوگ ہو یا جمعیت اسلامی کے لوگ ہو یا حزب اسلامی کے لوگ ہو، سب جو پولیٹیکل قوت ہے جو ہم جانتے ہیں جو افغانیوں کی نمائندہ قوت رہی ہے، وہ طالبان حکومت سے نالاں ہے اور ان کے خلاف ہے. تو نوجوانوں میں یہ جو ابھی نئی ارج اور نئی موومنٹ شروع ہوئی ہے یہ فطری بات ہے، اور پاکستان جو کچھ کر رہا ہے وہ بھی اسی وجہ سے کر رہا ہے کہ چونکہ لیجیٹیمیٹ حکومت کابل میں موجود نہیں ہے، اور اب چونکہ افغانی جاگ رہے ہیں اور افغانی نوجوان اگر جاگ گیا ہے تو اس کی نتیجے میں افغانستان کو ایک لیجیٹیمیٹ حکومت مل سکتی ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، پاکستان نے ایک اچھا میسج دیا ہے جنگ بندی کر کے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ پیغام بھی دیا ہے کہ اگر وہاں سے کوئی حماقت کی گئی یا در اندازی کی گئی تو پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ جواب بھی دیا جائے گا. دیکھیے یہ جو وہاں انتظامیہ ہے، رجیم ہے جو افغانستان میں یا کابل میں، ان کی کوئی اخلاقیات نہیں ہیں، اور یہ انتقام اور لوٹ مار اور اس قسم کے یعنی جرائم پیشہ طرز عمل پہ یقین رکھتی ہے. یہی سبب ہے کہ نہ افغانستان کو چین ہے، نہ افغانستان سے باہر وہ کسی کو چین دینا چاہتے ہیں. وہ اپنا اس طرز عمل کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں. پاکستان کی طرف سے اور پاکستان کے دوستوں کی طرف سے جو ریکویسٹ آئی اور پاکستان نے اس کے تحت جنگ بندی روک دی، یہ ویسے بھی ہو جانی تھی، کیونکہ پاکستان تو افغان عوام کے خلاف نہیں ہے نا. بالکل. اور ہم تو چاہتے ہیں کہ افغان عوام آزادی سے سانس لے سکیں، انہیں تعلیم کا حق ملے، انہیں روزگار کا حق ملے، ان کی بچیاں تعلیم حاصل کر سکیں. تو جس جبر میں وہ گرفتار ہیں اس جبر سے ہم تو چاہتے ہیں کہ نکلیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان جو مجرموں کا گروہ کابل پہ قابض ہے اس کی سزا عوام کو بھی ملے. اس وجہ سے پاکستان نے یہ روکا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ایک طرف پاکستان اس جنگ کو روک رہا ہے، یک طرفہ طور پہ روک رہا ہے، اور دوسری طرف اس مجرم گروہ کی طرف سے کچھ لوگوں نے فتویٰ دیا ہے پاکستان کے خلاف جنگ کا. تو یہ طرز عمل ہے. تو اس سچویشن میں پاکستان کو ظاہر ہے کہ ویجیلنٹ رہنا ہے اور چوکنا رہنا پڑے گا، اور ان کو یعنی اگر خدا نہ خواستہ کوئی مس ایڈونچر کرتے ہیں تو ہمیں ان کو ظاہر ہے کہ جواب دینا ہوگا. تو یہ اس کی پاکستان کی ذمہ داری ہے، پاکستان کے عوام اور یہاں کے لوگوں کے جان و مال کی حفاظت کے لیے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ پاکستان جتنا پاکستان کے عوام کے لیے فکر مند ہے اتنا ہی فکر مند افغانستان کے عوام کے لیے ہے، ان کی بہتری چاہتا ہے. لیکن وہاں جو ایک گروہ مسلط ہو گیا ہے، یعنی کسی بھی سینس سے یعنی کوئی نہ ہمدردی رکھتے ہیں، نہ وہ کو دنیا کو سمجھنے کو تیار ہیں، نہ لوگوں کے مسائل کو سمجھنے کو تیار ہیں، اور وہ پوری دنیا کو ایک فساد کا گڑھ بنا دینا چاہتے ہیں. تو ایسی سچویشن میں پاکستان نے ایک جیسچر دیا ہے، یہ ان کا امتحان ہے، وہ اس میں پورے اترتے ہیں کہ نہیں اترتے. ٹھیک. شنیلا، جو جسچر پاکستان نے دیا ہے اس پر آپ کا میں تجزیہ چاہوں گی. ساتھ ہی ساتھ اتنے گھٹن زدہ، اتنے جابرانہ ماحول میں جہاں بات کرنے کی آزادی نہیں ہے، بولنے کی آزادی نہیں ہے، پوری دنیا اس حوالے سے افغانستان سے نالاں ہے، وہاں پر نوجوانوں کا اٹھ کھڑا ہونا اور موبلائزیشن فرنٹ کا اعلان کر دینا، یہ اپنے اندر کیا پیغام رکھتا ہے؟
नाज़िया बात यह है कि ज़ाहिर है पाकिस्तान जो है उसने हमेशा अफ़गानिस्तान की जो तालिबान रजीम है उसको समझाने की कोशिश तो की थी कि आप अपने मुल्क के अंदर जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनको रोके, क्योंकि हम नहीं चाह रहे थे वहाँ पे हमला करना। तो अब हम ज़ाहिर अपने दिफा के लिए हमने किया है, और ये पाकिस्तान की तरफ से बड़ा एहसन इक़दाम है कि जो अब ईद का मौका है, इस मौके के ऊपर वो वहाँ पे हमले रोक देंगे, और ये एक मौका उनको दिया भी गया सोचने का, अपना मुहासबा करने का कि आप अब बैठ के सोचें कि आप चाहते क्या हैं। तो ये अच्छा मौका है उनके लिए कि जब पाकिस्तान ने जंगबंदी कर दी है, पाकिस्तान उनके ऊपर कोई हमले नहीं करेगा, उस दौरान देखना भी होगा कि वो करते क्या हैं। अगर तो उनका वही रवैया रहेगा तो जाहिर है जो हमारे दोस्त ममालिक जिन्होंने हमें अपील की है, जिनके साथ जिनकी बात हमने मानी है, उनको उनके ऊपर भी एक्सपोज होगा कि ये असल में कर क्या रहे हैं, ये चाह क्या रहे हैं। तो फिर पाकिस्तान और अपने पाकिस्तानी दिफा तो करना ही करना है। बाकी अफगानिस्तान के अंदर के जो देखें हालात है, अब जो फौजिया कोफी है उनकी जो उसने खिताब किया है यूरोपियन यूनियन में, उसकी बात करें, उससे पहले जो वहां से लोग जो बात करते रहे हैं वो यही है कि जो बातें इन्होंने दोहा में की थी, वो एग्रीमेंट में की थी, सबसे बैक ट्रैक कर चुके हैं। अब खवातीन जो है वहां पे ना तालीम हासिल कर सकती है, ना घरों से निकल सकती है, ना जॉब कर सकती है। जो नौजवान हैं उनके लिए भी तरह तरह की पाबंदियां। पिछले दिनों ये कानून भी पास कर दे कि हस्बैंड जो बीवी को जो के ऊपर तशद्दुद भी कर सकते हैं। ये सारा वो माहौल है जिसमें आप कोई बात नहीं कर सकते, वहां पे कोई खबर आप नहीं दे सकते, सारा मीडिया वहां पे कंट्रोल्ड है। जो कह रहे हैं जी वहां पे ये मसले हो जाते हैं, इन्वेस्टिगेशन करा ले, तालिबान किसको अलाउ कर रहे हैं? वो प्रोपेगेंडा तो करते हैं, लेकिन जब हम कहते हैं ठीक है आप इंटरनेशनल मीडिया को बुला के दिखा दें जो अगर पाकिस्तान की तरफ से कोई जाते, वो नहीं दिखाते, हर चीज कंट्रोल की हुई है। उस माहौल के अंदर वहां पे नौजवान यूथ उठेगी, वो कब तक बैठी रहेगी कि वो भूख का सामना करे, गुर्बत का सामना करे, अफलास का सामना करे, इनके तशद्दुद का सामना करे, इनकी जाबराना कार्रवाइयों का सामना करे। तो वहां से लोग खुद उठे, क्योंकि ये अवामी हुकूमत नहीं है, अवाम के वोटों से नहीं आई हुई है, वहां पे तब्दीली आनी ही आनी है, क्योंकि घुटन का माहौल, इस तशद्दुद का माहौल, जाबराना माहौल ज्यादा देर तक नहीं रह सकता है। ठीक है। अच्छा नाज़िया, अभी शनीरा ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, उन्होंने कहा कि जो गैप क्रिएट किया है पाकिस्तान ने, जो आर्जी जंगबंदी की है, ये बेहतरीन मौका है तालिबान रजीम के लिए कि वो सोचें कि आखिर आगे वो करना क्या चाहते हैं। तो क्या ये उम्मीद रखी जा सकती है, रखी जानी चाहिए कि सैनिटी विल प्रिवेल फ्रॉम देयर साइड? उम्मीद तो हम रख सकते हैं, लेकिन वो ऐसा करेंगे नहीं, क्योंकि ये पहली दफ़ा नहीं हुआ। पाकिस्तान के साथ हमेशा पहले भी उन्होंने ऐसे ही किया। जितनी दफ़ा हमने उनसे बातचीत की, जितनी दफ़ा उनसे मुज़ाकरात की मेज़ पर आए, हमेशा वो अपनी बात से ही मुकर जाते हैं। पाकिस्तान ने ये बहुत अच्छा जेस्चर दिया कि ईद के मौका पर जो है आर्जी तौर पर जंग बंदी का उन्होंने कहा है कि 24 तारीख तक, आज रात से लेकर 24 तारीख तक जो है पाकिस्तान की तरफ से कोई ऐसा उनके ऊपर नहीं किया जाएगा। लेकिन साथ साथ ये भी बात है कि अगर उनकी तरफ से इस दौरान में, ईद की छुट्टियों के दौरान अगर उनकी तरफ से कार्रवाई होती है तो हम भरपूर उसका जवाब भी देंगे। और इसको थोड़ा सा हमें विजिलेंट रहने की भी ज़रूरत है, क्योंकि हम उन पर ट्रस्ट कर ही नहीं सकते। इंसान किसी, जैसे पाकिस्तान ने हमेशा 1 दफ़ा 2 दफ़ा 3 दफ़ा कितने इनको मौके दिए हैं, और हर मौका ये ज़ाया कर देते हैं। और ये मौका तो उनके पास है, लेकिन मैं नहीं समझती कि ये वो इस वाली स्पेस को, वो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करेंगे कि हाँ पाकिस्तान ने हमें मौका दिया, हमें पीछे हट जाना चाहिए। क्योंकि उनका सारा जो दारोमदार है ना, जैसे हम पाकिस्तान में एक खास पोलिटिकल पार्टी की बात करते कि उनका एक ही बयान है, अगर वो उस बात से हट के तो उनकी सियासत खत्म हो जाएगी। सेम चीज़ अफगानिस्तान में जो ये तालिबान है उनका भी है कि अगर वो अपनी उस चीज़ से ही हट के जो पैसा लेके वो दहशतगर्दी करते हैं तो फिर उनका तो वो सारा एजेंडा ही खत्म हो जाएगा ना। तो उनसे अच्छे की तवक्को तो नहीं रखी जा सकती अंटिल कि उनकी तरफ से हमें खुद कोई ऐसी चीज़ मिले, देखने को मिले कि हाँ उन्होंने कोई इनिशिएटिव लिया है, कि उन्होंने खुद कुछ कहा है कि हम जो TTP हैं हाँ हमारे पास हैं, हम इनको अब आइंदा सपोर्ट नहीं करेंगे या इनकी पुष्टपनाही नहीं करेंगे। वो तो कहते हैं कि हमारे मेहमान हैं, ये हम उनको फुल सपोर्ट करते हैं ना। तो अभी ये जो मामला है ईद की छुट्टियों तक का कि हम हमारी तरफ से नहीं होगी, पाकिस्तान ने तुर्किया, कतर और सऊदी अरब के कहने पे ये किया है, बहुत अच्छा जेस्चर है पाकिस्तान की तरफ से। पाकिस्तान नरम गोशा रखता है अपने अफगान भाइयों के लिए, लेकिन तालिबान के लिए नहीं है, क्योंकि हमारे बहुत से बच्चे, हमारे सिविलियंस, हमारे आर्मी के जवान उसमें शहीद हैं, हमारे बहुत से ऑफिसर्स उस पे शहीद हुए। हमारे स्कूल, हमारी मसाजिद महफूज नहीं है, बिल्कुल मसाजिद महफूज नहीं है, क्योंकि वहाँ पे नमाजियों के ऊपर ये लोग अटैक करते हैं। इनका तो ये सो कॉल्ड जो अपना एक, इन्होंने अपना ही एक इस्लाम और शरीयत जिसका नाफिज करने के लिए सब कुछ कर रहे हैं, ये सिर्फ इनकी अपनी ही बनाई हुई। ना तो इस्लाम में इतनी सख्ती है, ना कुछ इस तरह की हमने चीज़ें देखी हैं। ये जो करते हैं, जो खवातीन के हकूक हैं वहाँ पे उनको बोलने तक की आज़ादी नहीं है, अगर मर्द उन पे कोड़े भी मारे तो उसको तस्लीम करते हैं। तो इस तरह की चीज़ें तो हमने इस्लाम में कहीं भी नहीं देखी हैं। तो ये चीज़ें जो है ना, जो आपका सवाल था कि क्या उस चीज़ को समझेंगे, मैं नहीं समझती कि ये अपनी उन चीज़ों से बाज आएंगे या इस स्पेस को वो एक्नॉलेज करेंगे कि हाँ ठीक है, हमें समझने का मौका दिया और हमें समझ जाना चाहिए। इनसे ऐसी तवक्को रखी नहीं जा सकती। ठीक है आगा साहब,
आपका तज्जिया क्या कहता है, क्या ये तवक्को रखी जा सकती है कि ये जो गैप उनको मिला है, थोड़ी सी सैनिटी वो प्रिवेल वहां करेगी और वो सोचेंगे कि अब किस अंदाज में आगे बढ़ना है? पाकिस्तान ने तो इससे पहले भी भाईचारे का सबूत दिया, हमेशा पाकिस्तान सबसे बड़ा हमदर्द बनकर सामने आया, पाकिस्तान ने हमेशा उनको समझाया और ये आखिरी ऑप्शन के तौर पर पाकिस्तान ने फिर इस तरह के हमले किए हैं जिसकी पूरी दुनिया को जवाब भी पता है और पूरी दुनिया पाकिस्तान के इन हमलों की तायद भी करती है। लेकिन वहां से जो रवैया है उस पर आपका क्या तज्जिया कहता है, क्या उम्मीद रखी जा सकती है? बिल्कुल कोई उम्मीद नहीं रखी जा सकती। या भूल गए हैं ये वो कौम है जिसने खाना काबा में जाके रोज़ा रसूल पे जाके कुरान पे हाथ रख के ये कहा था कि हम आपस में नहीं लड़ेंगे और आते साथ इन्होंने फिर जंग शुरू कर दी थी। इनका कुछ लिखा हुआ, इनका कुछ बोला हुआ, अगर कोई उस पर यकीन रखता है तो फिर उसकी मर्जी। तारीख गवाह है इस बात की कि आप इन पे ना इनकी ज़बान पे ना इसके कलम पे किसी भी यकीन नहीं कर सकते। जहाँ तक बात है इस वक्त जो पॉज दिया है 24 तारीख तक, बिल्कुल जैसे कि आप सब लोगों ने कहा कि पाकिस्तान की तरफ से गुडविल जेस्चर है और लेकिन पाकिस्तान विजिलेंट रहेगा और अगर इन्होंने कोई हरकत की तो फिर ये उसी वक्त जो है वाइड हो जाएगा जो कि पाकिस्तान ने एक अंडरटेकिंग दी है दोस्तों को। देखिए इनकी हर चीज़ की एक तारीख होती है, मुल्क की, ज़मीन की, कौम की तारीख। इनकी तारीख हमारे सामने है। इन्होंने सिर्फ और सिर्फ टेररिज्म को डिप्लोमेटिक लेवरेज इस्तेमाल किए, टेररिज्म को हमेशा फॉर अपना रिकवरी ऑफ मनी इस्तेमाल किया है। ये कैश पे चलने वाली कौम है, इसको कैश नहीं मिलेगा, आप दें मुझे मार देंगे, मैं दूंगा या ठीक है। इनकी तारीख है, इस तारीख को तो मैं या आप नहीं बदल सकते हैं ना। तो पाकिस्तान जो कर सकता था पाकिस्तान ने किया। और अभी आप जो लोग बात कर रहे थे रेजिस्टेंस मूवमेंट की, आपकी जासूस में चीज एक ऐड में करना चाहता हूं। रेजिस्टेंस मूवमेंट्स बहुत ज्यादा हैं विद इन अफगानिस्तान। जी। सिर्फ उनको डर ये था, खौफ ये था कि हमेशा इनके पीछे तमाम ताकतें इकट्ठी होती हैं और ये भाग के जब इन पे अटैक करते हैं, हम मारते हैं, यानी कि आके कोई भी मारते हैं तो भाग के पाकिस्तान चले जाते हैं और फिर वहां पे छुप छिपा के कुछ महीने साल रह के वापस आके फिर हमें मारना शुरू कर देते। अब उनको पता चल गया कि वो बॉर्डर तो गया बंद, अभी पाकिस्तान नहीं भाग सकते, अब ये इन्होंने यहाँ ही रहे। तो अब आप देखिए कि रेजिस्टेंस मूवमेंट यानी कि जो नॉर्थ है हमारा, जो पूरा हाफ मून है जो सेंट्रल एशिया की उस साइड पे लगता है, इसको आरियाना कहते हैं। आखिरी एक बात, हमें तारीख बड़ी क्लियर है, देयर वर टू प्लेसेस, आरियाना एंड अफगाना। ये जो रेजिस्टेंस मूवमेंट्स है जितनी भी, अहमद शाह मसूद उसका बेटा, ये आरियाना है सारा। आरियाना को आप एक दफा ये पता चल जाए ना कि ये अफगाना उधर भाग नहीं सकता है तो वो इनको खुद डील कर देंगे, ऐसी बात कोई नहीं है। ये जहाद अफगानिस्तान आरियाना ने शुरू किया था। अहमद शाह मसूद रोका करता था, जो वहां से सर्वे आया करती थी, अपना असला आया करता था अपना यूएसएसआर को, तो वो जो बॉर्डर था ना उज्बेकिस्तान का, ताजिकिस्तान का, अहमद शाह मसूद सबसे बड़ा लीडर था अफगान अपना उसका जहाद का जी। शहाद उसने शुरू किया। ठीक, बिल्कुल ठीक है ना। ठीक है, यानी कि हम ये समझ सकते हैं आपकी तमाम लोगों की बातों को अगर मैं समअप करूं कि पाकिस्तान ने ये गुडविल जेस्चर तो दिया है, पॉज तो लिया है, लेकिन पाकिस्तान इसके साथ साथ 100% चौकन्ना भी है। पाकिस्तान अपने दुश्मन को अच्छी तरह पहचानता भी है। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन, हम सब जानते हैं फितनुल खवारिज और फितनुल हिंदुस्तान बलूचिस्तान के अमन के दुश्मन हैं, मगर हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज ना सिर्फ इनका ताक़ुब कर रहे हैं बल्कि इनको चुन चुन कर इनको उनकी असल मुकाम पर भी पहुँचा रहे हैं। एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई है, वो ये है कि BLA की खातून खुदकुश हमलावर को गिरफ्तार कर लिया गया है। आज इसी हवाले से हमने देखा कि वज़ीर आला बलूचिस्तान ने जो गिरफ्तार खातून हैं उनके हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उस गिरफ्तार खातून ने होश रुबा इंकशाफात किए। उसने बताया कि किस तरह से उसकी जहन साजी की गई, प्रॉपर ब्रेन वॉशिंग की गई और उसको खुदकुश हमले के लिए तैयार किया गया। लेकिन आखिर में उसका यही पैगाम था कि इस तरह के लोगों के हाथों यरगमाल ना बने और अपनी रियासत के सामने खड़े ना हो, ये लोग आपके दोस्त नहीं हैं। आपको नाज़िक ये भी याद दिला दूँ कि ये कोई पहला मौका नहीं है कि हमने खुदकुश बमबार को पकड़ा है। इससे कई दफ़ा पहले भी हमने अपने ही प्रोग्राम में बात की है कि बहुत से जो नौजवान हैं और जो ख़वातीन हैं अब उनको भी ये लोग इस्तेमाल करते हैं और जब वो पकड़े जाते हैं तो फिर एतराफ़ी बयानात भी हमारे सामने आते हैं। साफ़ी साहब, ये फितनुल खवारिज की कितनी बड़ी पसपाई और ज़लालत की अगर हम बात करें, लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ तो गलत नहीं होगा, कि वो अब इस कदर जो है वो परेशान हो चुके हैं कि वो ख़वातीन जिसका उनको पता है एक सॉफ्ट टारगेट है उनको इस्तेमाल कर रहे हैं खुदकुश बमबार के तौर पर। जी, ये बहुत ही एक ऐसी हरकत है जो गैर इंसानी हरकत है। इससे पहले चूँकि आगा साहब बहुत ही दर्द दिल रखने वाले पाकिस्तानी हैं और दुखी है,
تو ان کی بات سے تو میں اس حد تک اتفاق کرتا ہوں کہ جو طالبان ہے، جو دہشت گرد ہے، جو ٹی ٹی پی ہے، جو بی ایل اے ہے، ایس کے پی ہے، اس کا نہ تو کوئی مذہب ہے نہ کوئی ان کی قومیت ہے. وہ پاکستان کے دشمن ہے اور دشمن کے ساتھ دشمنوں جیسے سلوک ہونا چاہیے. لیکن افغان قوم کو ریاست پاکستان نے پہلے نہ اپنا دشمن سمجھا ہے، نہ اب افغان قوم کے خلاف یہ پورا آپریشن ہو رہا ہے. اور یہ بہت طویل بحث بن جائے گی احمد شاہ مسعود کے ساتھ. اس وقت جب وہ جس جہاد کا ذکر کر رہے ہیں آغا صاحب، اس وقت وہ ریاست پاکستان کے سب سے بڑے مخالف سمجھے جاتے ہیں، اور آج جو پاکستان کے سب سے بڑے مخالف ہے اس وقت پاکستان کے سب سے بڑے حامی سمجھے جاتے تھے. لیکن یہ تاریخ کے تلخ اوراق ہے، اس میں ہم نہ ہی پڑھے تو بہتر ہے. اب یہ جو بلوچستان میں ہے، یہ دیکھیں یہ تو افغانی نہیں ہے نا، یہ تو بلوچی ہے، یہ تو بی ایل اے کے لوگ ہیں. یہ بھی ریاست پاکستان کے اس قدر دشمن ہے جتنے ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں. تو ریاست پاکستان کے خلاف جو بھی ہتھیار اٹھائے، چاہے اس کے جیب میں پاکستان کا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ کیوں نہ ہو، وہ ہمارا دشمن ہے، ہماری ریاست کا دشمن ہے، ہماری سوسائٹی کا دشمن ہے، ہماری دین و مذہب کا دشمن ہے. اور آج جو جس طرح خواتین کو استعمال کر کے پاکستانی ریاست پہ بی ایل اے اور ان کے فتنۃ الخوارج کے باقی کارندے جس طریقے سے حملہ آور ہے، تو وہ پاکستان کے سب سے بڑے بدترین دشمن ہے. جو ناراضگی، اب ریاست سے ناراضگی کیا بھائی؟ اگر آپ کی ریاست سے کس طرح ناراضگی بن سکتی ہے؟ آئی ڈی کارڈ آپ نے پاکستان کے جیب میں، ریاست کی تو آپ نے یا اطاعت کرنی ہے، یا اگر آپ کی ناراضگی ہے تو پارلیمان موجود ہے، ہمارے آئینی ادارے موجود ہے، عدالتیں موجود ہے، پولیس موجود ہے، فوج موجود ہے، وہاں پہ آپ نے جانا ہے. نہ کہ آپ نے بچیوں کو ورغلا کر ان سے خود کچھ حملہ اور بنا کے آپ نے ریاست کو نقصان پہنچانا ہے. تو میں اس بات پہ تو متفق ہوں، چاہے سرحد کے پار ہو، چاہے سرحد کے اندر ہو، چاہے جس قومیت سے ہو، جو ریاست پاکستان کا دشمن ہے وہ ہم سب کا دشمن ہے. بالکل جی. ڈاکٹر صاحب، نام نہاد یہ جو لوگ ہیں، مذہب کا لبادہ انہوں نے اوڑھا ہوا ہے، خود کو بلوچی روایات کا امین سمجھتے ہیں، خواتین کو استعمال کرنا اس مقصد کے لیے، کیا یہ بلوچ روایات کے ان مطابق ہے؟ دیکھیں، بلوچ روایت کے بالکل مطابق نہیں ہے، اور مذہب کا لبادہ بھی انہوں نے نہیں اوڑھا ہوا. یہ تو دراصل الائز ہیں انڈیا کے اور اسرائیل کے، اور ان کی پشت پہ افغانستان موجود ہے. لیکن یہ جو آج واقعہ ہوا ہے، یہ جو لائبہ نامی بچی سامنے آئی ہے، اس سے دو چیزیں واضح ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ بہرحال یہ جو ٹیررسٹ ہیں انہوں نے نقب لگائی ہے ہماری نئی نسل میں اور اس میں. لیکن جو اس میں اطمینان کی بات ہے وہ یہ کہ ہمارے یہ بچے سمجھ رہے ہیں، سوچ سمجھ کے درست فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں ہیں. اور جو بلوچستان کا ایک یعنی بہت بڑا لینڈسکیپ ہے، اور اس میں یہ کوئی دو چار لوگ تو نہیں ہیں، کروڑوں لوگوں کا ملک ہے، صوبہ ہے، معافی چاہتا ہوں. اس صوبے کے کروڑوں لوگ پاکستان کے ساتھ ہیں، ان کے پاس پاکستان کا شناختی کارڈ بھی ہے، اور ان کے دل میں بھی پاکستان ہے. اور اکا دکا لوگ جو بے راہ ہو گئے تھے وہ واپس پلٹ کے آ رہے ہیں. ہمیں اس کا خیر مقدم کرنا چاہیے اور حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. اچھا، ٹائم بالکل ختم ہو گیا. شنیلا، آخری الفاظ میں آپ سے چاہوں گی، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ آج جو لائبہ سامنے آئی ہے اس سے صاف پتہ لگتا ہے کہ بلوچ جو جوان ہیں وہ اچھی طرح ان لوگوں کے نقاب کے پیچھے جو ان کا اصل چہرہ ہے وہ پہچان چکے ہیں. بالکل ایسا ہو چکا ہے نازیہ. یہ ایک پلان کے تحت ہو رہا تھا. وہاں پہ جو سردار تھے، وڈیرے تھے، انہوں نے وہاں پہ ان لوگوں کے ذہن سازی کرتے رہے، وہاں پہ کوئی ڈیولپمنٹ کے کام ہونے نہیں دیے گئے، ان کو پسماندہ رہنے دیا. اسی کو یوز کرتے ہوئے پھر بیرونی ہاتھوں میں کھیلتے ہوئے ان کی برین واشنگ کی گئی اور ان کو ریاست کے خلاف بھڑکایا گیا اور ان کا ہتھیار اٹھانے پہ مجبور کیا گیا. یہ جو لائبہ جیسے لوگ ہیں، ہمیں ایسے اور بہت سے لوگ ہیں جن کی پسماندگی کو ان لوگوں نے یوز کیا. اس میں یہی کہوں گی کہ اس میں ایک تو خود بھی جو بلوچ عوام ہے ان کو خود بھی وہاں کے لوگوں کو، خاص طور پہ جو پیرنٹس ہیں، اپنے بچوں پہ نظر بھی رکھنی چاہیے، کیونکہ یہ ان کے سافٹ ٹارگٹ ہیں جو آسانی کے ساتھ خواتین جو ہیں وہ ان کو ورگلا لیتے ہیں. اور یہ جو بچی ہے لائبہ، اس کا جنسی استحصال بھی کیا گیا، پھر اس کے بعد ان کو ٹریننگ دی گئی خود کش حملے کی، اور پھر اس نے اس چیز کو کہا کہ مجھے مزید کہا گیا کہ میں مزید لڑکیوں کو بھی لے کے. تو والدین کو بہت زیادہ اویئر رہنے کی ضرورت ہے. آغا صاحب، کنکلوڈنگ لائن. انڈوکٹرینیشن وہی جو ادھر ہو رہی ہے افغانستان میں، وہاں پہ بھی ڈرگز کو ڈرگ دے کے انڈوکٹرائن کرتے ہیں سوسائڈ بمبنگ کے لیے. یہ بھی انڈوکٹرینیشن ہے. ڈفرنس صرف اتنا ہے کہ یہاں پہ بچیوں کو ابیوز کرتے ہیں، وہاں پہ لڑکوں کو ابیوز کرتے ہیں، وہاں پہ ڈرگز دیتے ہیں، یہاں پہ اپنا سائیکولوجیکل انڈوکٹرینیشن زیادہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تمام تجزیہ کاروں کا بہت شکریہ. ناظرین، آپ کا شکریہ، آپ نے پروگرام دیکھا. دعا میں یاد رکھیے گا. نازیہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.